Hey there. Subscribe to my channel. And also بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عمران اسلامک سٹوڈیو کے معزز خواتین و حضرات، امید کرتے ہیں کہ آپ خیریت عافیت اور سلامتی کے ساتھ ہوں گے. اللہ رب العزت سے دعا گو ہوں کہ اللہ رب العزت آپ کو خیریت عافیت اور سلامتی کے ساتھ رکھے. عمران اسلامک سٹوڈیو کے روحانی وظائف، قرآنی وظائف اور اسلامی وظائف کی دنیا میں آج ہم عید کی چاند رات کا وظیفہ لے کر حاضر ہوئے ہیں. چاند رات کا یہ انمول وظیفہ ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے دو ناموں کا وظیفہ ہے. تو اگر آپ ہمارے چینل پہ پہلی مرتبہ آئیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، ساتھ لگے ہوئے بیل آئیکن کو لازمی پریس کر دیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچتی رہے. تو چلتے ہیں وظیفے کی طرف. تو وظیفہ اللہ رب العزت کے دو ناموں کا وظیفہ ہے. جس نے یہ وظیفہ کر لیا اس کی ساری حاجات پوری ہو جائیں گی اور فرشتے غیب سے اس کے لیے رزق لے کر حاضر ہوں گے. تو عید کی چاند رات کا انمول وظیفہ ہے، چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے آپ کر سکتے ہیں. اگلی عید تک، یعنی اگلی عید الفطر تک آپ کا یہ وظیفہ انشاءاللہ آپ کو محفوظ رکھے گا، آپ کی ساری پریشانیاں دور ہوں گی. وظیفہ کچھ یوں ہے کہ تین مرتبہ اللہ کے پیارے حبیب جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں درود پاک بھیجیں، اور پھر اللہ رب العزت کے دو نام یا سلام ہو یا قدوس ہو، ان کی ایک ایک تسبیح کر لیں. پھر تین مرتبہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں درود بھیجیں، انشاءاللہ آپ کی ساری حاجات پوری ہو جائیں گی. یہ عید الفطر 2022 کا وظیفہ ہے، یہ عید الفطر کا وظیفہ ہے، اور عید الفطر کی خوشیوں میں اپنی خوشیوں کو دوبالا کریں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں نیکسٹ وظیفے کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ.